تیویان ترشول برادکاسٹنگ نیٹورک کے شام کے پیغام ہیں آپ ہر ایک کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمسکار خود میں رکھ دوستو. آج کی تازہ خبر ڈاک بلاک سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے. بیفے ہے مئی کی 11 تاریخ, تو آپ کو اگر خوشیاں ہیں آج کے واسطے مبارکباد بدھائیاں ہم دیتے ہیں, اگر غم ہے تو آپ کے غم میں یقیناً ہم لوگ شریک ہے. اور بتائی جاتی ہے ایک ہی دم کہ نئی دلانت میں ریڈیو سنگم آج کی تازہ خبر لوگوں تک تازہ تازہ پہنچاتے رہتے ہیں. کم یوگ کورس آج کے واسطے سیف و فیف سیستخ ہے, اور یہ ہے یو ایس ڈالر کے لیے, اور ایرو آخ سیف نتوینتخ ہے, تو کل سے وہیں پر جا کر اٹکا ہوا ہے. دوستو بتائی جاتی ہے کہ سٹاکنگ بی فی ایل ایس یعنی کہ بی فی ایل اور آ ایل ایس کا یہ اب ختم ہو چلا ہے. اس کا مطلب نہیں ہے کہ ایک ہی دم پورا طور سے ختم ہو چلا ہے, لیکن ان لوگوں کا جو مانگ تھا زیادہ طور پر سرکار کی طرف سے یعنی کہ فیس اف پریسیڈنٹ کی طرف سے یہ وعدہ دیا گیا ہے کہ ان لوگوں کا جو پیسہ ہے یعنی کہ ان لوگوں کا سلارس لون جو ہے اس پر مد نظر رکھتے ہوئے تو ان لوگوں کے لون کے سلسلے میں بات چیت کی گئی ہے. اور یہ سٹاکنگ یعنی کہ جس طرح سے وعدہ تھا یہ لوگ مانگ کیے تھے, تو اینت میں ان لوگوں کو تمام کے تمام لیر کراختن جو ہے ان لوگوں کو یہ پیسہ ملے گا. اور یہ بات مد نظر رکھتے ہوئے اور خاص طور پہ بچوں کی طرف بھی غور کرتے ہوئے تو بی فی ایل اور آئی ایل ایس یہ لوگ فیصلہ لیے ہیں یہ سٹاکنگ اب ختم کرنے کے لیے. اور بتائی جاتی ہے اہلیا بیلس جو ہے شاپ سٹیور جو ہے بی فی ایل اور آئی ایل ایس کا, یہ کہتی ہے ڈاک بلاک سورینام سے کہ ہم لوگوں کے لیے بچے جو ہے وہ بہت اہمیت رکھتا ہے, بہت اہمیت رکھتا ہے. اور یہی بات مد نظر رکھتے ہوئے جو اہم ہوتا ہے بچوں کے لیے, تو ہم لوگ یہ فیصلہ لیے پھر سے اسکول کی شروعات کرنے کے لیے. اور آج بیفے ہے, تو آج بیفے مئی کی 11 تاریخ کو یہ لوگ پھر کلاس کے سامنے ہوں گے بچوں کو سبق دینے کے لیے. اور بتائی جاتی ہے کہ جو باتیں ہوئی ہے یعنی کہ فی پی اپنے خط کے ذریعے جو یہ لوگ مانگ کیے تھے یعنی کہ بی فی ایل اور آئی ایل ایس یہ لوگ جو مانگ کیے تھے, تو فی پی جو آفیس آف پریسیڈنٹ ان لوگوں کو خط کے ذریعے بھی اطلاع کیے ہیں کہ تمام لیر کراختن کو اس مئی مہینہ کی آخری میں ان لوگوں کو جو لون جو پیسہ ملنا چاہیے یعنی کہ جو واردیرنگ ہیئر واردیرنگ ہیں ان لوگوں کو ملنا چاہیے, وہ پیسہ کے سلسلے میں ان لوگوں کو ملے گا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان لوگوں کا سٹاکنگ ختم ہوا ہے, لیکن ابھی سے ان لوگوں کو بہت سی مانگ ہیں, اور ان مانگوں پر اگر پورا نہیں کیا جائے گا تو یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پھر اپنا دانت یہ باہر نکالیں گے. اور اب یہ انجام جو دیے ہیں یعنی کہ لو ریسن اینت مئی تو سیونی فالی دیکھیں ویرکن تلاتن تریدن یعنی کہ مئی تلک تمام کے تمام جو لون ہیں یہ لوگ اس پر اہمیت دیں گے. مطلب یہ ہے کہ سرکار کی طرف سے یہ وعدہ ہے کہ لوگوں کو تمام کے تمام لیر کراختن کو یہ انجام دیں گے یعنی کہ پیسہ ملے گا. آگے چل کر یہ لوگ بتا رہے ہیں کہ سرکار بول رہے ہیں کہ یہ 7 دن جو گزرے ہیں جس طرح سے مایوسی اپنا پیش کیے ہیں اپنا داد دکھائے ہیں لیر کراختن اور جو سٹاکنگ میں, تو وہ لوگ سمجھ سکتے ہیں اور وہ لوگ کو ضرور یہ لوگ کہتے ہیں کہ حق ہے ان کا اور اپنے حق پر یہ کام کیے ہیں. اور بی فی ایل اور آئی ایل ایس کے یہ لوگ بتا رہے ہیں کہ یہ سٹاکنگ میں اب نئی جو ان لوگوں کا مانگ ہیں اگر ان مانگوں پر کام نہیں کیا جائیں گے اور یہ لوگ کوئی خبر سرکار کی طرف سے نہیں ملے گا تو یہ لوگ اپنا مایوسی پھر سامنے پیش کریں گے, اپنا دانت یعنی کہ یہ لوگ پھر نکالیں گے باہر دکھانے کے لیے. بتائی جاتی ہے کہ چینلپسی امبیئر نیو فینکسی بے سنترال بنک, اور بتائی جاتی کہ یہ آدمی جو ڈائریکٹر ہے یوسٹیس اینڈ پولیسی کا اس وقت میں یہ فرلاف سے, فرلاف کے بعد اس آدمی کو وہاں سے ہٹا کر یعنی کہ ڈائریکٹر کے حیثیت سے ہٹا کر ان کو سینٹرل بینک کا ہوف بنایا جائے گا, فنکسی ہوف فنکسی میں رکھا جائے گا. اور یہ ہے جو سینٹرل بینک کا سیکیورٹی ہے, سینٹرل بینک کا سیکیورٹی کا ہوف ان کو بنایا جائے گا یعنی کہ اغوا کار بنائی جائے گی. اور یہ آدمی بتا رہا ہے حقیقت میں ڈاک بلاک سورینام جب پوچھ تاچھ کیے تو کہتا ہے کہ حقیقت میں سینٹرل بینک سے یہ لوگ یہ بات چیت کیے ہیں یا سینٹرل بینک ان سے بات چیت کیے ہیں. اور یہ بتائی جاتی ہے کہ لوگ بتاتے ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ آنے والے سوموار سے یہ آدمی پھر اپنا کام وہاں پر شروع کرے گا یعنی کہ سینٹرل بینک کے پاس.
تو یہ آدمی بول رہا ہے کہ اس پر یہ کچھ نہیں کہنا چاہتے ہیں ابھی سے، اور یہ انتظار کرتے ہیں کہ جب وہ وقت آئے گا تو پھر اس کے سلسلے میں وہ اور باتیں کرے گی. اور اب پینشن سے یہ آدمی جا رہا ہے تو اس لیے ان کو وہاں سیکیورٹی کا ہوفت، سینٹرل بینک کے سیکیورٹی کا ہوفت ان کو بنائی جاتی ہے. تو یہ مانگ تھا، یعنی کہ پولیسی بونڈ کا یہ مانگ تھا کہ آدمی کو وہاں سے ہٹایا جائے. اب دیکھو حقیقت میں ان کو ہٹائی گئی ہے. اور بتائی جاتی یہ بی پی ایل اور ایل ایس کا جو سٹاکنگ تھا، تو ایک آدمی اکیلے سولو آکسی کیا ہے، اکیلے یہ آدمی دام پر آئے ہیں، اور یہ ہے ریناتو سائرس نہ سولو آکسی اکیلا کیلک پرائم پر، اور یہ اعتراض کیے ہیں اور کہا کہ ویلکو فالس کو چاہیے اسٹاکن بند کرنے کے لیے، کیونکہ ان کے پاس بھی دو بچے ہیں جو اسکول جاتا ہے، اور یہ چاہتے ہیں کہ پھر سے اسکول کی شروعات ہو تاکہ سال 2016 اور 2017 کے لیے جو اسکول یار ہے اسکول بچوں کے لیے یہ لاس نہ ہو، یعنی کہ یہ مصیبت پیدا نہ کرے تاکہ بچے اس سال میں کامیابی حاصل نہ کر پائیں. تو دیکھو اب حقیقت میں آج سے پھر لیئر کراکٹن اسکول کے سامنے، یعنی کلاس کے سامنے پیش ہوں گے بچوں کو پھر سبق دینے کے لیے. تو یہ آدمی جو سولو آکسی کیے ہیں، تو بھیا یہ کامیاب حاصل کیا اپنے سولو آکسی میں، ہے نا. اور بتائی جاتی ہے چین لپسی کے بارے میں ہم بتا چکے ہیں، کیرک پلین آلٹرنیٹیو فالک پروٹیسٹ مینیفیسٹاسی اپوسیسی. اپوسیسی بول رہا ہے کہ کیرک پلین سب سے بہتر جگہ ہے جہاں پر ان لوگوں کا ارادہ ہے اپنا فالکس مینیفیسٹاسی، یعنی پروتیس مینیفیسٹاسی جو ہے اپوسیسی کا کرنے کے لیے نا. تو تمام کے تمام اپوسیسی پرتین جو ہے اس کی سلسلے میں این پی ایس فور سیتر گریگری ریسلان دگبلت سورینام کو بتا رہے ہیں کہ فرکیوننگ یہ لوگ مانگ کیے ہیں، فرکیوننگ کی مانگ کیے ہیں، اور یہ لوگ چاہتے ہیں یہ شہر کے اندر شہر کے بیچ میں کرنے کے لیے. تو آن آف آنکلکس پلین فالکس پلین ہے، لیکن اور کیرک پلین بھی فالکس پلین ہے نہ اوک ہے کیرک پلین بیورت ایس فن رخیر سینترم ایس این اپسی، یا ان لوگوں کے لیے اور بہتر یہ لوگ کہہ رہے ہیں. اگر آن آف آنکل کیس پلین جو فالکس پلین ہے، ان کو ان لوگوں کو کوئی خاص سبب سے بتائی جاتی کہ مرمت ہوتا ہے اور ہونے کی سبب سے یہاں پر ان لوگوں کو فرکیوننگ نہیں دیا جائے گا یہ کرنے کے لیے، تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ کیرک پلین پر اب یہ کام کرے گا. اور بہت جلد میں بہت کم وقت میں کورتو ترمین زولن وین ڈیفینیٹیف لوکاسی کین بار ماکن الدس روسلانت. تو روسلانت این پی ایس کا فورس بتا رہا ہے کہ ابھی جلد میں یہ لوگ کوشش کریں گے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ کون سی جگہ ہوگا ان لوگوں کو مینیفیسٹاسی، یعنی کہ فالکس پروتیس مینیفیسٹاسی کے لیے. اور بہت سے لوگ یہ چاہتے تھے کہ آن آف انکل ہیز پلین پر ہو، لیکن اب وہاں پر ایک رخیرنگ کی طرف سے یہ خبر دیا گیا ہے کہ وہاں کا گھاس گھوس جو ہے گھاس بھوس وغیرہ وہ اچھی طرح سے نہیں ہے، بہت خراب ہو گیا ہے، تو اس کو مرمت کرنا چاہیے، اور یہ سبب ہے کہ یہ وہاں پر نہیں ہو سکے گا. فک بویکنگ دن کوٹ خدنگ تیخن دستات، یعنی کہ پروٹیسٹ تیرن دا فک بوندن فک سینٹرالس، یہ سبھی مل کر جج کے سامنے پروٹیسٹ یعنی کہ کوٹ خدنگ پیش کیا ہے، جج کے سامنے کوٹ خدنگ اپنا شکایت پیش کیے ہیں. اور یہ ہے رکھے مطلب یہ ہے کہ استاد یعنی کہ جو سرکار ہے سرکار کے خلاف میں. آخری آن فراخ ان لوگوں کا جو تھا فرقین کے سلسلے میں پروتیس مینیفیسٹاسی جو 12 مئی کو ہونے والے تھا، اور یہ لوگ اس کے سلسلے میں فرقین نہیں دیا. اور بتائی جاتی ہے کہ بھی جس طرح سے لوگ چاہتے تھے آن آف انکل ہیز پلین پر یہ کرنے کے لیے، اس کے بارے میں بھی فرقین نہیں ملا. تو یہ لوگ اپنا کورت خدنگ جج کے سامنے پیش کیا ہے. مینویل آلس اینگ بسٹیونگ ہیت آن آف انکلکس پلین ٹو خویزن کریکن آف دا فرکیوننگ امت پارلیمنٹ کو بنادر. تو اس طرح سے یہ لوگ چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں جو شکایت ہے ان لوگوں کا پارلیمنٹ کے سامنے وہاں پر نزدیک ہے نا، آن آف انکلکس پلین پارلیمنٹ کے سامنے آسان طور پر پیش کرنے کے لیے. رفاکسیر کو اور دینات اور رابی بیرستین یہ بات بتا رہا ہے کہ اوتوریتن نیت آن دا روت فن دا پروتیس آکسی کوبن نہ موکن دا اوتوریتیت نیت آن دا روت فن دا پروتیس آکسی کوون، یعنی کہ یہ بتا رہا ہے کہ پروتیس آکسی جس طرح سے ہو رہا ہے تو کسی کو نہ چاہیے، یعنی اوتوریتیتن جو ہے سرکار کے لوگ جو ہے ان لوگوں کو نہ چاہیے وہاں پر ان لوگوں کو بادھا ڈالنے کے لیے، یعنی کہ اس کے خلاف کاروائیاں کرنے کے لیے. دا اینڈ بسٹیمنگ اس وار مین خین اوفر اسٹیمنگ اوفر کان بریکن، یعنی کہ اینڈ بسٹیمنگ وہ جگہ ہے جہاں پر لوگ فیصلہ نہیں لے پاتے ہیں آپس میں. اور اس کے سلسلے میں
کابینت پریزیڈنٹ جو ہے یہ لوگ ایک خط بھیجے ہے میں دے سیل آف دا ریجن ویلک مین آن دا پولیٹیکل پارٹی ہی فقیفن یعنی کہ وہی جو پولیٹک پارٹی کے یہ لوگ سندیش بھیجا ہے تو ان لوگوں کو بھی اور بیرستین یہ کہہ رہا ہے کہ اسی سلسلے میں جو ہم لوگوں کو نکارا گیا ہے یعنی کہ یہ فرقرنگ کے بارے میں تو اسی سلسلے میں ہم لوگ کورٹ خدنگ کیے ہیں سرکار کی خلاف سلاخت آفر استیک پارٹی اوفر لی استیک فار وانڈنگ نیت یعنی کہ سلاخت آفر مسی جان یو بوتھ کو یہ دم توڑ دیا ہے سیکنڈ ہاؤس میں اور اس کا سبب یہ ہے کہ مسی جان منگر اور بوتھ کو مئی یہ لوگ آپس میں لڑیں لیفورنو ویک میں جہاں پر ایک فیس تھا اور وہ فیس میں انبن ہوئی اور ایک دوسرے سے ساتھ یہ لوگ لڑے ہیں آپس میں لڑے ہیں کچھ لوگوں مل کر اور یہ حالت ہوئی ان کو کہ کچھ کسی چیز سے ان کو اس طرح سے بھونکا گیا کہ زیکن ہوئس نوبت پرا پہنچانے کے لیے اور وہاں پر یہ آدمی بوتھ کہ 11 بجے سر 11 بجے بوتھ کو سر 11 بجے یہ آدمی دم توڑ دیا ہے اور اس کے سلسلے میں جو حرکت ہوئی ہے یعنی کہ آدمی کو جو بھونکا گیا ہے اور ان کو موت کے گھاٹ اتارا گیا ہے تو یہ آدمی کے اس سمسیا کے سلسلے میں اوندر سکھ ہو رہا مطلب سمسیا اس سمسیا میں کاروائیاں ہو رہا ہے اب دیکھو کون سی فیصلہ ملتا ہے فیفیار خط دو دلکان خریدن آف اوس ویس فار بینڈنگ ایک 5 سال کی گفنی پینس بدھ کو مئی کی 10 تاریخ کو ایک سکول بس ان کو اس طرح سے دھکا مارا اوس ویس فار بینڈنگ میں کہ یہ لڑکا یہ بچہ دم توڑ دیا ہے پولیس کا سپاہی ان کو خبر ملا اور یہاں پر جب آ کر چھان بین کیا تو 3 موٹر گاڑی آپس میں ٹکرائے تھے اور اس طرح سے کہ ایک دوسرا کوشش کر رہا ہے جو اس کے سامنے تھا اس کو انحال کرنے کے لیے اور یہ سبب ہوا کہ پیچھے سے یہ پک اپ نہ دھکا مارا ہے بس کو اور بس اس طرح سے جا کر اس بچہ کو لگا ہے کہ یہ بچہ دم توڑ دیا ہے اور جب سپاہی وہاں پر آئیں تو سپاہی کو یہ محسوس ہوا یعنی سپاہی دیکھا کہ یہ بچہ اس وقت میں دم توڑ دیا تھا اور یہ قریباً 1 کلومیٹر سیسن سیس تک پر پیریکا کے بالکل قریب میں ہوا ماں 2 بچے لے کر راستے کی بغل کھڑی تھی وہاں پر بس پر انتظار کرنے کے لیے اور اچانک یہ بس دیکھا ان لوگوں کو تو اپنا فارتھ فرمیندر کیا یعنی کہ فرمیندر کرتے ہوئے یہ پک اپ جو ان کے پاچھے تھا اس طرح سے دھکا مارا کہ یہ بس جا کر اس بچوں کو دھکا لگا اس بچہ کو دھکا لگا اور یہ بچے وہیں پر دم توڑ دیا ہے تو بہت افسوس کی بات ہے دوستو اور تمام خبریں جو آج کے لیے اہم تھا ہم آپ کے سامنے رکھ دی ہیں اور بہت سی خبریں ہیں ٹرانسپرنسی خود سیکٹ اور نقصید زگ اور یہ عزیز گیا دین بول رہا ہے کہ اس میں کوئی فیصلہ بھی نہیں وے وے کرن اس توی درنگس برخس بہاندل تو وردن رناتو وودن یہ بولتا ہے کہ ان لوگوں کو ہمارے دیش کے اندر جیسے توی درنگس برخس کو یہ لوگ ان لوگوں کے ساتھ ویوہار کرتے ہیں تو یہ بہت افسوس کی بات بھی ہے آگے چل کر بہت سی خبریں میں نے بتائیں دوستو اور تمام خبریں جو آج کے لیے اہم تھا ہم آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں جو آپ کے لیے اہم ہیں تو لے لینا جو نہیں ہے تو وہیں پھر بھیا پرولو باک میں ڈال دینا آپ ہر ایک کو اور راج کو بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں خدا حافظ نمسکار السلام علیکم خود امیدہ